میرا اسلام رہے گا, قرآن رہے گا, میرا پیغام رہے گا. میں رہوں یا نہ رہوں, وہ چاہو حشم رکھتا ہوں, شانوں پہ علم رکھتا ہوں. لو روک سکو تو روکو, دریا میں قدم رکھتا ہوں, دریا میں قدم رکھتا ہوں. میں حشر ببا کر دوں گا, سر تن سے جدا کر دوں. اور آج پھر ثابت کرنا ہے ہمیں کہ ہم عثمانی ترک ہیں. یہ بات ہمیں یاد رکھنی ہے کہ مکمل یقین کے بنا خدا کی مدد نہیں ملتی. ہم مظہر کبریا علی, دلبر مصطفی علی, رہبر اولیاء علی, سید الاوصیاء علی, شاہ نجف نوری صدف, چہرہ رب تیری طرف. قدم آگے جو بڑھ جائیں گے وہ لوٹا نہیں سکتے, ہو اپنی موت بھی آگے تو پیچھے جا نہیں سکتے. قدم آگے جو بڑھ جائیں گے وہ لوٹا نہیں سکتے, ہو اپنی موت بھی آگے تو پیچھے. مقصد ہے لا الہ کی بقا اور کچھ نہیں, وعدہ ہو زیر تیغ وفا اور کچھ نہیں, اس کے سوا لبوں پہ دعا اور کچھ نہیں. راضی ہوں مجھ سے میرا